حسان الہند بولے ہے کلام الہی میں شمس الدوحا تیرے چہرہ نور فضا کی قسم قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا کہ کلام مجید نے خواہشا تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم تیرا مسند ناز ہے عرش بری تیرا محرم راز ہے روح امی کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہو ہوگا شاہ تیرے خالے کے حسن و ادا کی قسم امام نے نچوڑ نکالے فرمایا تیرا مثل نہیں خدا کی قسم ہے ہی کوئی نہیں نچوڑ نے کہا کلوتا یہی کہتی ہے بلبل باغ جنا ہے کوئی ایسا دعا ہے نا سامنے فرمایا یہی کہتی ہے بلبل باغ جنا کہ رضا کی طرح کوئی سحر ہے بیاں نہیں ہند میں واسف شاہ ہدا مجھے شوخی ہے تب رضا کی قسم ابھی تک بھی نم دشمنان امام احمد رضا کی جرت نہیں کہ ایسی کوئی چیز لے کر آ جائے میں نے کہا تم تو احمد رضا جیسا کوئی نہیں لے کر آئے جرت تمہاری تو اتنی نہیں ان جیسا بن پڑو وہاں تو بات ہی کچھ اور ہے اس سے مرتبہ آگے غوث اعظم ہے امام اعظم ابو حنیفہ ہے میں نے کہا تم تو یہاں ہیں ابھی ڈگمگا رہے ہو ہم نے بڑوں سے نسبتیں لگائی ہیں ہمارے مالک بڑے مضبوط